بل آتیناہم بالحق وانہم لکاذبون، ہم نے تو سچی سچی کھری کھری باتیں ان کو بتلا دیں اور وہ انہم لکاذبون جھوٹ بولنے والے۔ متخذ اللہ من ولد وما کان معہ من الہ، اس پر بات کر لیتے جو پیچھے بات گزری۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ یہ ہوا یہ ہوا یہ ہوا، تم کرتے ہو یا نہیں کرتے، ہم بھی کہتے ہیں یا نہیں کہتے، ہم خود سارے کمزور ہیں، بیٹھے اس لیے ہیں کہ کسی نہ کسی پہلو سے اپنی تصدیق ہو جائے۔ کہتے ہیں واہ اللہ پاک نے کیا بارش برسائی ہے، تو جو سٹور سے پانی لے کر آئے ہیں یہ کون لے کر آئے، وہ خود لے کر آئے۔ اللہ پاک نے فرمایا کہ ان سے پوچھیں لخلق السماوات والارض، اس پہ بھی بات کریں گے، اس موضوع کے متعلق ہے۔ لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس ولکن اکثر الناس لا یعلمون، دوسری جگہ ولکن اکثر الناس، زمین اور آسمان کا بنانا ایک انسان کے بنانے سے زیادہ مشکل ہے۔ بتانا کیا چاہ رہے ہیں کہ جیسے یہ ایک دروازہ ہے، یہ والا دروازہ، اس سے آپ کہتے ہیں کہ یہ ٹیبل گزر جائے گا، جی گزر جائے گا، ٹیبل گزر جائے گا، جی گزر جائے گا۔ اچھا یہ بتائیں کہ یہ لیپ ٹاپ اس دروازے سے گزر جائے گا، کہتے ہیں نہیں گزرے گا، کہتا ہے نہیں گزرے گا۔ وہ بھائی کیا ہوا، عقل ماری گئی۔ لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، زمین اور آسمان کے نظام کو کون چلا رہا، اللہ چلا رہا، تو چھوٹا سا ہے، تیرے نظام کو کون چلا رہا، میری ڈگری چلا رہی، میری نوکری چلا رہی، میرا کاروبار چلا رہا، میرے عزیز چلا رہے۔ لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس، اللہ پاک یہی بتا رہے ہیں تمہاری عقل کہاں چلی گئی، جو ذات زمین اور آسمان کی ایک ایک چیز کو دیکھنے والی اور چلانے والی ہے، تو وہ تمہارے ایک 6 فٹ انسان کو اور اس کے نظام کو چلانے والی نہیں ہے۔ افلا تعقلون، عقل نہیں کرتے،